और हमें भी आप भक्तों के दर्शन करने का सौभाग्य प्राप्त होता है, दो शब्द कहने का सौभाग्य प्राप्त होता है। कलाकार तो ये जागरण लाइन के भाई राजू जी के लिए इनका कोई मुकाबला नहीं है, ये जागरण लाइन में एक ब्रांड है। हम तो जोगरियों के धना के ये सुन सुन के सीखे हैं, वो लाइन थी वो सुन सुन के सीखे, लेकिन ये एक दो भजन हम भी इनके सुन के, ये भाई संदीप शास्त्री का लाड है, प्यार है, ये हमें भी निमंत्रण देते और आपके दर्शन करेंगे सौभाग्य प्राप्त होता है। तो आइए एक दो भजन के द्वारा हम भी बाबा के चरणों में हाजिरी लगाएंगे और मेरी सभी भक्तों से प्रार्थना दोबारा यहाँ बाबा के चरणों में ध्यान लगाएं, इधर उधर से ध्यान हटा कर आइए। हो तालियों के साथ बाबा का आह्वान करेंगे, कैसे, एक भजन के माध्यम से। हो एक बैठाना होगा हो पापा लाल लंगोटे आड़े, हो एक बैठाना होगा हो पापा लाल लंगोटे आड़े। Oh, no.
मुन श्री राम करो मन चंगा भजन और बालाजी महाराज के चरणों में बहुत बहुत धन्यवाद। केक बाबा की बेटी रात को सोई, सपना दिखाई दिया, सुबह उठी तो उसके सासनों की लगी है बेटी, ये तू जब तक सुती उठी है तेरे चेहरे पे मायूसी उदासी है, निकल लगी है माँ मुझे एक अजीब सा सपना दिखाई दिया, क्या दिखा सपने में? तो अपनी सासू माँ से सपना बताती है और क्या कहती है, आइए एक भजन के माध्यम से। भाई एक बार भाई रणबीर जी के लिए जोरदार तालियां। भाई ये तो देखो, एक मिनट भाई साहब, कंपटीशन के भी हीरो रहे हैं और ये जो भजन गा रहे हैं इसमें देखिए बहुत अच्छे। सपने में कई मेंदीपुर दरबार के दर्शन कर कने मैं आई भवन के बाहर। कौन कौन भगतजन बालाजी महाराज के दोबारे चलना चाहता है, आइए तालियों के साथ कहेंगे क्या? रिसाचर सपने में, निशाचर सपने में मेहंदीपुर दरबार के दर्शन करके सपना साथ साथ ही हो जाया करे, किसकी शादी लगने हो सपना साथ साथ ही
महाराज जी महाराज जोरदार तालियां वे मत न्या रोके री सासू बालाजी पे जाना से बालाजी पे जाना से दर्शन करके आना से ये माँ नाट्य मत मेरी बात सुन कैसे आइए क्या कहा तालियों के साथ सहयोग करेंगे भक्त सभी भक्त मत ना रोके री सासू बालाजी पे जाना से मत ना रोके री सासू बालाजी पे जाना से Yeah, the one.
Yeah.
उसके बाद आगामी प्रोग्राम प्रधान जी बताएंगे। अब वो अपनी सासुमा की इजाजत लेके बालाजी मेहनीपुर धाम चली गई और उड़े पहुंची तो भीड़ देखी, मेला देखा और देखते मेले ने बोली बाबा मेरे दीप जची है के बाला जी तेरी दुनिया दीवानी हो ओ मनई बपटी सहजाने निवलिया बाबा मेरे दीप जची। अच्छा ना तेन सुनिया सुनिया करती अगले मेला भर है बहुत मारिया पर आज ये मेला देखा पक्की जची बहुत क्या बाला जी तेरी दुनिया दीवानी हो Oh,
چلنا پڑے ہیں پہلے بھی بتائی تھی میں نے کہ میری کے علاوہ بنائے کہ وہ ٹیسن پہ بھیڑ لگ رہی ٹکٹ لینا لگی ارے ایک نے بھیتر ہاتھ دے دیا ٹکٹ لین خاطر وہ بھیتر لا بولا کت کی ٹکٹ چاہیے بھائی بولا من نے ایک گھر دوار کی دے دے بھائی نیو کر دیکھ پاچھا بابا کھڑا تھا اس نے ایک ٹھوکا چمٹا آرام جا دے سوتدار ہریدوار بول رہے کتنی پوتر جگہ ہے شری ہریدوار نہیں کہہ سکتا وہ لے کے الٹا ہٹ گیا پھر دوسرے نے ہاتھ دیا انہیں سوچی بھائی شری نہ لایا تھا بابا نے چمٹا ماریا بیتنا بولا کت کی ٹکٹ چاہیے بولا من نے بھائی ایک شری مظفر نگر کی دے دے نوکر دیکھ اس کا ٹھوکیا آرام جا دے شری لگا ہوا ہے کو پوتر دیں گے وہ سودا مظفر نگر نہیں کہہ سکتا وہ بھی لے کے الٹا ہٹ گیا پیچھے پھر سادہ ایک میرے دیسا کھڑا تھا انہیں سوچی بھائی شری لا جب بی بی چمچا ماریا نہ لا جب بی بی چمچا ماریا یہ بھیتر ہاتھ دے دیا وہ بھیتر لا بولا کت کی ٹکٹ چاہیے یہ وہ ایک بار ٹکٹ والے دیکھے ایک بار بابا نے دیکھے ارے بولا کت کی ٹکٹ چاہیے میں کاٹ گا ہاتھ ارے سر خدا کر بولا بھائی من تو چڑھے ہو بابا جی جاتا اڑے کی دے دیا تو بھائی بھائی چارے کی گیلا چلنا پڑے گا آئیے ایک بھجن اور بالا جی مہاراج کے چرنوں میں یہ بہن کیسا کہ بہت ہی دکھیا انسان صبح کی روٹی مل جائے تو شام کی آس نہیں تو ایک دن وہ بھولیا بھٹکیا اور ہمارے سندیپ شاستری جی کے پاس دربار میں آ جاتا ہے چیری پہ مایوسی اداسی سندیپ بھائی کہنے لگے کہ بات بھگت جی اداسی کیوں ہے کہ بھگت جی پران تیاگوں گا کیوں مروں گا آتم ہتیا کروں گا ارے کارن بھی ہوگا کچھ کہ اتنا دکھی ہوں میں دھرتی پہ شاید کوئی کوئی ہوگا نے بولا تھا بھائی ایک کام کر لے میرے کہتے کہ تو 40 دن روز آنا صبح اٹھ نہا دو بابا جی جو جگہ ہنمان چالیسا کا پاٹھ کر پھر تو بابا کا چمتکار دیکھنا اب بھگتیوں کی بات مان کے وہ بابا کا بھگت 40 دن تک روز صبح اٹھے بابا کی جوت جگاؤ سنان کر کے اور 40 کا پاٹ کرے جب 40 دن ہو جاتے ہیں بابا ایسے مہربان ہوئے مٹی کو اٹھاتا ہے سونا بن جاتا ہے ہر طرح سے سادھن سمپن ہو جاتا ہے اور پھر وہ چل کے پھر دربار میں آتا ہے بابا کے دھام پہ آیا بڑیشرا اور سندیپ بھگت جی بولے بھگت جی کے بات ہے بولا کہ موج ہوگی بھگت جی بلاؤ تیرا جی سان آ دیا میرے تھے کیا تو بابا کے چرنوں میں بیٹھ کے شکریہ ادا کرتا ہے اور کیسے آئیے اور اس سے پہلے دیکھیے میں بتاؤں گا یہ آپ میری ماتر شکتی ہے یہ بھی نیو کہیں گھر میں روڑا رہے ہے مرد بیر کا گنا میں ایک جابتا بتاؤں تم نے وہ کام کر لو تمہیں روڑا نہیں بنے گا یہ تقریباً وہ لے رہی ہیں لڈو گوپال ہاں دیکھ ہم دیکھا لڈو گوپال نے اکیا لیا رہی تو میں بھی لے آؤں گی اور یہ کہہ رہے ہیں اس نے کھوا کے روٹی کھوا کے اور اس نے سوتر ڈال لوٹاؤں گی سانس گئے تڑکے سوتا اٹھاؤں گی نواؤں دواؤں گی اور جب یہ کام اپنا لگ گئے پہلے اس کا کام کریں تو بے تم نے کر لیا کرو یو ایک کام تم اپنے لوگ کا کیا کرنے لگ جاؤ تھر روڑا نہیں رہے جب روڑا ہو لیا تو میرا کان پکڑ لیا اگلے سال آؤں یو ایک کام تم ان کے لیا کرنے لگ جاؤ کوئی روڑا نہیں رہے گا بول بالا جی مہاراج کی جے ہو ओ बाबा मन जिस दिन ते यो करया तेरा चालीसा जीवन बदल गया यो जीवन बदल गया आइए भक्तों बड़ा भाव भरा भजन है सभी भक्तजन मिलकर गाएंगे ताली के साथ कहेंगे क्या बाबा बन जिस दिन ते
ओ जीवन बदल गया
बालाजी महाराज की। और आइए भक्तों दो चार भजनों की हाजिरी स्वीकार करें। भाई जोरदार तालियां भाई रणवीर जी के लिए, बहुत जोरदार तालियां, बहुत बहुत धन्यवाद धन्यवाद धन्यवाद।